بسم اللہ الرحمن الرحیم، نہج البلاغہ پیج نمبر 745۔ آپ سے دریافت کیا گیا کہ آپ بہادروں پر کس طرح غلبہ پا لیتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ میں جس شخص کا بھی سامنا کرتا ہوں وہ خود ہی اپنے خلاف میری مدد کرتا ہے، یعنی سید رضی نے فرمایا کہ اس کے دل میں میری ہیبت بیٹھ جاتی ہے۔ پروردگار عالم کی وہ امداد جو آج تک علی والوں کے ساتھ ہے، وہ طاقت، کثرت اور اسلحے میں کوئی خاص حیثیت نہیں رکھتے، لیکن اس کے باوجود ان کی دہشت تمام عالم کفر اور شرک کے دلوں پر بیٹھی ہوئی ہے، اور ہر ایک کو ہر انقلاب اور اقدام میں انہی کا ہاتھ نظر آتا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔